बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं शेफ़ अफ़ज़ाल अरशद आपको कुन फूड्स कुकिंग शो पे वेलकम करता हूँ। आज हम बड़ा ही एक ख़ास किस्म का चरगा बनाने जा रहे हैं। नहायत ज़ायकेदार और नहायत आसान तरकीब है। इसके साथ साथ हम एक चावल बनाएंगे, बड़े सादा से राइस होंगे, लेकिन दोनों एक दूसरे के साथ बहुत कमाल का जायका देंगे। सबसे पहले हमने चिकन की मैरिनेशन करनी है। उसके लिए दो चीज़ों की हमें ज़रूरत है। ये मेरे पास कोई 8 से 10 सब्ज़ मिर्चें हैं, इनकी हमने पेस्ट बनानी है। साथ साथ यहाँ पे मेरे पास कोई 10-12 लहसुन के जवे हैं, इनकी भी पेस्ट बनानी है। ये दोनों पेस्ट हमें इस पूरी रेसिपी के अंदर ज़रूरत पड़ती रहेगी, तो थोड़ी सी ज़्यादा मैं स्टार्टिंग में बना रहा हूँ। और यहाँ पे मेरे पास एक चिकन है जिसका वज़न तकरीबन 1 किलो के करीब है, थोड़ा सा ऊपर होगा। और ये पूरा चिकन हम ले रहे हैं क्योंकि हम चरगा बनाएंगे। मैं यहाँ पे 2 चरगे बना रहा हूँ, तो 2 चिकन मैंने लिए हैं। आप एक बनाना चाहें तो एक ले सकते हैं। सबसे पहले तो इसको हम कट लगाएंगे। कट लगाना इसलिए भी ज़रूरी है कि ये जो सीना है इसके अंदर तक फ्लेवर जाएगा। तो सबसे पहले इस चिकन को इधर हम सीने पे गहरे कट लगाएंगे ताकि सीने तक इसका फ्लेवर जाएगा। अब दूसरी साइड पे ये दोनों कट इस तरह होने चाहिए। ये इस साइड पे आ रहा है तो ये इस साइड पे आएगा, तो हम छुरी को इस तरह करके इधर गहरे कट लगा देंगे इस तरह। ये देखें, खूबसूरती के लिए जितने कट इधर लगाए हैं उतने ही इधर लगाएं, बराबर फासले पे, तो खुद देखने में खूबसूरत लगेगा। सीने पे कट्स लग जाएं तो ये जो इसकी टांग है इस पे हम कुछ कट लगाएंगे। यहाँ पे मुर्गी का जोड़ है टांग का, तो इसके ऊपर भी एक कट लगा लें ताकि ये जोड़ अंदर तक पक जाए। और बहुत सारे लोग पूछते हैं कि मुर्गी की टांग में से खून निकलता है। खून इस वजह से निकलता है कि यहाँ पे एक नाड़ होती है, अगर आप उस नाड़ को काट के इसको दबाएंगे तो वो सारा ब्लड इधर से बाहर निकल आएगा। तो मैंने इसकी अच्छी तरह सफाई कर दी है। आप यहाँ पे इसकी जो ये नाड़ें हैं उनको काट के अच्छी तरह ब्लड इसका निकाल लें। अब एक बोल ले लें जिसमें हम इनकी मैरिनेशन बनाएंगे। 1 कप दही डाल लें, नमक डालेंगे 1 से 1.5 टीस्पून, काली मिर्च डालेंगे। 2 चिकन हैं उनके लिए मैं ये रेसिपी इधर बता रहा हूँ, तो काली मिर्च तकरीबन 1.5 टीस्पून ही काली मिर्च डालेंगे क्योंकि बाद में भी इसको मसाले लगने हैं थोड़े से। तो जो इनिशियल मैरिनेशन है जो इसके अंदर तक फ्लेवर जाएगा वो हम अभी के लिए कर रहे हैं। ये लहसुन की पेस्ट है, 1 टेबलस्पून भर के लहसुन की पेस्ट। सब्ज़ मिर्च की पेस्ट है 2 टेबलस्पून भर के सब्ज़ मिर्च की पेस्ट। इसको अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। ये जो मिक्सचर हमने बनाया है इससे इस चिकन के अंदर फ्लेवर आएगा और ये चिकन बहुत ज़्यादा नरम हो जाएगा। तो हमने 1 से 2 घंटे के लिए, या अगर आपने कल बनाने हैं, आप आज प्लान कर रहे हैं, तो ये वाली मैरिनेशन आप इसको करके रख दें। बेशक इसको फ्रीज़ कर दें, जब आपने बनाना हो दोबारा से मेल्ट करके आप इसको यूज़ कर सकते हैं। अब ये चिकन लेके इसको ये मैरिनेशन आपने अच्छी तरह लगा देनी है। जो कट्स लगाए हैं उनके अंदर तक अच्छी तरह ये चली जानी चाहिए। और चिकन जब इस तरह मैरिनेट हो जाए इसको फ्रिज में ऊपर वाले पोर्शन में 2 घंटे के लिए रखें। ये जो हम चरगा बना रहे हैं इसमें ज़्यादातर फ्रेश चीज़ों का इस्तेमाल है, जैसे हमने सब्ज़ मिर्च का इस्तेमाल किया, लाल मिर्च का नहीं किया। उसके अलावा इसमें हमने लहसुन का इस्तेमाल किया, लहसुन पाउडर का इस्तेमाल नहीं किया। इसी तरह इसमें और भी काफ़ी सारी वेजिटेबल्स जाएंगी मैरिनेशन में ही, लेकिन साथ साथ कुछ मसाले भी जाएंगे जहाँ से हमें खुशबू मिलेगी, अरोमा मिलेगा। तो उन मसालों को हमने पहले रोस्ट करना है। अब रोस्टेड मसाले और अनरोस्टेड मसाले, इनका बहुत ज़्यादा फ्लेवर का डिफरेंस होता है। जब हम मसालों को रोस्ट करते हैं तो हीट की वजह से इनके जो अरोमा, इनके अंदर जो परफ्यूम्स हैं तो वो एक्टिवेट होते हैं और बड़ी अच्छी खुशबू आती है। तो इस स्पेसिफिक रेसिपी के लिए, इस चरगे के लिए, यहाँ पे मैंने 2 टेबलस्पून धनिया, 2 टेबलस्पून ज़ीरा, 1 बड़े साइज़ की इलायची है, अगर छोटी हो तो आप 2 ले लें, और 4 से 5 लौंग हैं। उसके अलावा यहाँ पे मैंने सूखी हुई लाल मिर्चें ली हैं, तकरीबन कोई 8 से 10 दाने हैं। ये अगर आपके पास लंबी वाली मिर्चें हो तो वो भी इस्तेमाल हो सकती हैं, लेकिन इनसे बहुत प्यारी इनके अंदर स्पाइसीनेस आएगी, फ्लेवर आएगा। यहाँ पे मैंने एक पैन लिया है, इसको थोड़ा सा गर्म किया है। हल्की आंच पे इन मसालों को 2 से 4 मिनट के लिए हिलाते हुए रोस्ट करना है, जलाना नहीं है। बहुत जल्दी जलेंगे, इस चीज़ का ख़ास ख्याल रखें। ये मसाले रोस्ट हो चुके हैं, अब इनको हम पाउडर की शक्ल में लेके आएंगे। उसके लिए इसको मैं ब्लेंडर में डाल रहा हूँ। इस मसाले को पीस लेंगे, ये इस तरह का मसाला बन जाएगा। अब एक ब्लेंडर का जग ले लें, इस जग में आपने आधी प्याज डालनी है, ये कुछ धनिए के पत्ते हैं ये डालेंगे, 2 अदद टमाटर इस तरह कटे हुए, और तकरीबन 2 से 3 लीमुओं का रस डालेंगे हम, 1 टीस्पून नमक, और ये मसाला। इसको ब्लेंड कर लें अच्छी तरह, इसकी पेस्ट बना लें। चिकन्स मैरिनेट हो चुके हैं, इनको मैंने 1.5 से 2 घंटे के लिए रखा है। अब इनको पकाना है हमने। तो चरगा पकाने के लिए हमेशा 2 स्टेप्स होते हैं।
ایک ہوتا ہے کہ آپ اس کو فرائی کریں, دوسرا ہوتا ہے آپ اس کو اسٹیم کریں. لیکن اس میں ہم آئل کو یوز نہیں کریں گے, بہت کم آئل یوز ہوگا اس ریسیپی میں, وہ بھی اینڈ پہ جا کے ہم تھوڑا سا اس کو برش کریں گے آئل سے. ہم اس کو پہلے اسٹیم کریں گے. اسٹیمنگ کے لیے سیدھا میں ایک برتن لے رہا ہوں اور اس برتن کے اندر ہم یہ چکن جو ہے اس کو ہم ڈال دیں گے. دوسرا چکن بھی اس کے اندر. چکنز کو ہم نے اس پاٹ میں ڈال دیا ہے. اب یہ 2 ٹیبل سپون میرے پاس پانی ہے, اس میں اتنا ہی جتنا پانی ہے اتنا ہی ہم اس کے اندر آئل ڈالیں گے اور اس کو اس برتن میں نیچے ڈال لیں گے. یہ صرف اس لیے ہے کہ جب سٹیم پیدا ہوگی تو یہ آئل سٹیم میں آئے گا اور یہ چکن جو ہے نا اچھی طرح سے روسٹ ہوتے ہوئے سٹیم ہوگا. اور ساتھ ساتھ پانی اس لیے بھی ڈالا ہے کہ جتنی دیر تک یہ چکن اپنا پانی نہیں چھوڑتا اتنی دیر تک یہ نیچے سے جلے نہ. اس کا ڈھکن آ جائے گا اوپر. اس ڈھکن کے اندر کوئی سوراخ ہو تو اس کو آپ بلاک کر دیں اور اس کو جو ہے اب ہم ادھر پکنے دیں گے 30 منٹ کے لیے. اتنی دیر میں یہ بہترین چکن گل جائے گا. چکن یہاں پہ کوک ہو رہا ہے, اس کو ہم نے 30 منٹ دینے ہیں, آدھا ٹائم تقریباً گزر چکا ہے. اب ہم جو رائس ہیں وہ پکا لیتے ہیں. بہت آسان طریقہ ہے. چاول میں نے پہلے سے بھگو کے رکھے ہیں. اس کے لیے ہم نے صرف سٹاک تیار کرنا ہے ایک, جس کے اندر چاول پک جائیں گے اور بڑا کمال کا ذائقہ آئے گا. تو سب سے پہلے ایک کڑھائی لے لیں. اس کڑھائی میں سب سے پہلے ہم گھی لیں گے جو کہ 1/4 کپ ہے. چاول میں لے رہا ہوں 2 کپ, تو اس حساب سے یہ ساری کوانٹیٹیز ہیں. اب اس گھی کے اندر آپ نے 1 ٹیبل سپون لہسن اور تقریباً 1.5 ٹیبل سپون آپ نے سبز مرچ کا پیسٹ ڈالنا. ہلکی سی آنچ پہ اس کو تھوڑا سا پکائیں. چاولوں کے لیے سٹاک ہم بناتے ہیں. سٹاک کے لیے گرم پانی لے رہا ہوں میں. تو جتنے چاول ہیں نا میں اس سے ڈبل پانی لے رہا ہوں. میرے جو چاول ہیں وہ اسی طرح پکتے ہیں کہ میں ڈبل پانی ڈالوں تو بہترین پکائی آتی ہے ان کی. آپ اپنے چاولوں کے حساب سے اس میں پانی ڈالیں گے. چکن سٹاک کی کیوب ہے, 1 کیوب اس میں یہ ڈالیں گے. 1 ٹی سپون تقریباً نمک ڈالیں. اس کو مکس کر کے آپ نمک ایک دفعہ چیک کر لیں. اگر آپ کو نمک کم لگے تو آپ اپنے ٹیسٹ کے حساب سے نمک بڑھا لیں. ویسے چاولوں کے لیے جو سوپ تیار ہوتا ہے یا جو سٹاک تیار ہوتا ہے اس میں جو نمک ہے وہ تھوڑا سا تیز آپ کو محسوس ہونا چاہیے, پھر وہ چاولوں میں پورا ہو جاتا ہے. اس کو اچھی طرح مکس کر لیں. یہاں پہ لہسن اور سبز مرچ تھوڑی سی فرائی ہو چکی ہے. اب اس کے اندر یہ سٹاک ہم ڈال دیں گے. پانی کو ابالا آ رہا ہے ادھر, تو یہ بھیگے ہوئے چاول 2 کپ چاول اس میں ڈال لیں گے. چاول ڈال کے آپ نے ان کو سمپلی ڈھک دینا ہے اتنی دیر تک جتنی دیر تک یہ پانی کو ایبزارب نہ کر لیں. بہت سارے لوگ جن کو نہیں پتا ان کے لیے بتا رہا ہوں, ہم نے رائس کا اپنا ایک برانڈ بنایا ہے اور یہ رائس جو میں اپنی ویڈیوز میں پکاتا ہوں یا یہ جو پکا رہا ہوں یا جتنی ویڈیوز میں آپ نے مجھے پکاتے ہوئے دیکھا ہوگا سیم کوالٹی کے جو کہ پاکستان کے بیسٹ رائس ہیں وہ ہم اپنے سٹور پہ سیل کر رہے ہیں. تو اگر بھی آپ کو بھی چاولوں کی کوالٹی میں مسئلہ آتا ہے تو بالکل پیور چاول آپ ہمارے سٹور سے خرید سکتے ہیں. ڈسکرپشن میں آپ کو نمبر اور ویب سائٹ مل جائے گی, آپ کال کر کے یا ویب سائٹ سے آرڈر کر سکتے ہیں. چکن کو پکتے ہوئے ادھر 30 منٹ گزر چکے ہیں. اس کو ہم کھول کے باہر نکالیں گے. اوپر سے ہی نظر آ رہا ہے کہ یہ اچھی طرح سے کک ہو چکا ہے. اب چیلنج یہ ہے کہ اس کو آپ بڑے آرام سے پکڑ کے باہر نکالیں گے, یہ ٹوٹے نہ. تو چاولوں نے پانی یہاں پہ ابزارب کر لیا. اب اس کو ہم ڈھک دیں گے دوبارہ سے اور دم پہ یہ لگ چکے ہیں. ادھر چاول 20 منٹ کے لیے دم دے دیں. اچھا جی, یہ چکن دیکھیں, یہ ہمارے پاس اب چکن آ چکا ہے. یہ تقریباً 90% کوکڈ ہے. صرف ہم نے اس کو گرل کرنا ہے. اب جو نارملی ہم چرگا بناتے ہیں اس میں ہم آئل میں فرائی کر لیتے ہیں, لیکن اس کو ہم آئل میں فرائی نہیں کر رہے ہیں, اس کو گرل کریں گے. بڑا آسان سا طریقہ ہے, آپ کا آئل بھی بچے گا. اور دوسرے نمبر پہ یہ جو میرینیشن ہم نے بنا کے رکھی ہوئی تھی, یہ دیکھیں, اس میرینیشن کو اب اس چکن پہ لگانا ہے گرلنگ سے پہلے. تو اس کا جو فلیور آئے گا وہ کمال کا آئے گا. یہ دیکھیں, اب یہ دیکھیں اس کو ساری میرینیشن وہ لگ چکی ہے. اچھی طرح دیکھ لیں, اگر کہیں پہ باقی ہو تو اس کو اچھی طرح لگا لیں. اور یہاں پہ دیکھیں کہ میں نے گرل تیار کرنے کے لیے سمپلی توا رکھا ہے اور اس توے کو اچھی طرح میں نے گرم کر لیا ہوا ہے. اور توے کے اوپر میں نے ایک اس طرح جالی رکھ لی ہے. یہ گرل ہے جو کہ فش وغیرہ کے لیے استعمال ہوتی ہے, میں اسی کو استعمال کر رہا ہوں. یہ چکن آ جائے گا ہمارا. اس کو ہم چاروں طرف سے اچھی طرح سے روسٹ کر لیں گے. 10-12 منٹ کی اس کو ضرورت پڑے گی. ادھر 10-12 منٹ کے بعد یہ آپ کا بہترین چرگا بڑی پیاری لک کے ساتھ تیار ہو جائے گا. اب یہ چکن دیکھیں جی, بڑا اچھا زبردست پک رہا ہے. یہ جو ہم نے اوپر اس کے مسالہ لگایا نا, مطلب یہ جو ٹماٹر اور پیاز ہم نے کیے تھے, یہ جیسے گرل ہوں گے ان کا اتنا بہترین فلیور آئے گا آپ یقین نہیں کریں گے. اس کی سائڈ چینج کرتے ہوئے میں اس کو پکا رہا ہوں اس چکن کو, اور 10-15 منٹ کے لیے ہم نے گرل کر لینا ہے اس کو, تاکہ یہ جو اوپر پیاز ٹماٹر ان کا پانی خشک ہو جائے اور وہ اچھی طرح چکن کے اندر پورا فلیور آئے. چاولوں کے دم کا ٹائم پورا ہو چکا ہے. ان کو کھول لیں. یہ پیلا رنگ ہے تو اوپر تھوڑا تھوڑا پیلا رنگ ڈالیں گے.
یہ کچھ کیشیوز مطلب کاجو ہیں، یہ کچھ بادام ہیں، یہ کچھ میوے ہیں، اور یہ 1-2 چھہارے ہیں، یہ اس میں ڈال دیں۔ اس کو ہم ادھر 5